अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ख़वातीन व हज़रात, आज का जो मेरा टॉपिक है खुश रहने का फ़न, इसके बारे में दो चार बातें होंगी। कुछ मैं अपने हिसाब से शेयर करूंगा, कुछ मैं जो है ना, ये मेरे पास जो बुक है, ये कासिम अली शाह की बुक कामयाबी का पैगाम, उसका एक टॉपिक है और इसका ये है, पेज नंबर है 149, खुश रहने का फ़न। तो इस पे थोड़ी सी गपशप होगी। तो छोटा सा एक जो है ना, एक बात शेयर करूं, उसके बाद आपको ये सुनाता हूं। लिखते हैं कि अगर तुम हंसते हो तो सारी दुनिया तुम्हारे साथ हंसती है। अगर तुम हंसते हो तो सारी दुनिया तुम्हारे साथ हंसती है, लेकिन अगर तुम रोते हो तो ये काम तुम्हें अकेले ही करना पड़ेगा। ये कोई अंग्रेज़ गोरा है, उसकी कही हुई बात है। तो अगर आप एज ए मुस्लिम प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान जो है ना, उस पर हैं, तो वो भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी फरमाते हैं कि मुस्कुराहट जो है ना, वो एक सदका है। मुस्कुराहट को सदका करार दिया है। खुश रहने से आपके दिल की कुदरत और नफ़रत ख़त्म हो जाती है। तो इसलिए कुछ बातें आपके साथ शेयर करनी है, तो वीडियो के साथ जुड़े रहेंगे तो बड़ी टेक्निकल छोटे छोटे पॉइंट्स होंगे, सुनेंगे तो आपके भी काम आएंगे, दूसरों दोस्तों के भी साथ काम आएंगे। सॉरी। कहते हैं जी, कौन खुश नहीं रहना चाहता? हर बंदा चाहता है। कौन कहता है कि मैं खुश नहीं रहना चाहता? हर बंदा चाहता है कि मैं खुश रहूं। तो खुश रहने के लिए क्या करना चाहिए, क्या होना चाहिए, क्या गेट्स होने चाहिए, क्या खूबियाँ होनी चाहिए? तो दोस्तों, कौन खुश नहीं रहना चाहता? लेकिन खुश रहने के फ़न से नाआशना होने की वजह से लोग अपनी ज़िंदगी में खुशियाँ नहीं समेट पाते। खलील जबरान कहता है कि हर हाल में खुश रहा जा सकता है। हर हाल में खुश रहा जा सकता है। अगर तुमने हर हाल में खुश रहने का फ़न सीख लिया तो यकीन कर लो कि तुमने ज़िंदगी का सबसे बड़ा फ़न सीख लिया। खुश रहना परेशान रहने से ज़्यादा आसान है। खुश रहना परेशान रहने से ज़्यादा आसान है, लेकिन इसको सीखने से पहले आपको इन वजूह का इल्म होना चाहिए। कुछ पॉइंट्स दिए गए हैं। वो कह रहा है कि इन वजूहात का जो है ना, पहले आपको पता होना चाहिए, उसके बाद फिर जो है ना, मकसद है कि क्लियर ज़रा हो जाएगा कि किस तरह खुश रहा जा सकता है, जिनकी वजह से लोग अमूमन खुश रहते हैं। नंबर 1 पॉइंट है, इंसान खुश नहीं रह सकता जब उसे वो कुछ मिल रहा हो जो वो चाहता नहीं है, और वो कुछ ना मिल रहा हो जो वो चाहता है। मतलब बंदे का दिल होता है कि मुझे ये चीज़ मिल जाए, तो बस इस चक्कर में वो परेशान होता रहता है। और कुछ ऐसी चीज़ें हैं, कुछ ऐसी नेमतें होती हैं जो उसको मिली होती है, लेकिन उस पर वो गौर नहीं करता और जो है ना, मकसद है कि परेशान होता रहता है। तो दूसरा पॉइंट है कि दूसरों में दिलचस्पी ना लेने वाला खुश नहीं रह सकता। ये बातें नोट करते जाएं, फिर इसको ज़रूरत। खुशी तमन्ना से नहीं मिलती, बल्कि ये तो बांटने से मिलती है। ये भी नोट कर लें पॉइंट। चौथा पॉइंट है, दूसरों से ज़्यादा तवक्कुआत वाबस्ता करने वाला खुश नहीं रह सकता। मकसद है कि ऐसे गैर ज़रूरी उम्मीदें रख के बैठे रहना अपने दोस्तों पे, रिश्तेदारों पे, सब पे, कि जी ये फ़लाँ टाइम पे मुझे खुशी मिलेगी, फ़लाँ टाइम पे मुझे ये होगा वो होगा, तो इस वजह से भी मतलब चीज़ें होती। पांचवा पॉइंट है कि वो खुश नहीं रह सकता जो किसी शर्त की बुनियाद पर खुश है। मसलन अगर मुझे फ़लाँ चीज़ मिली तो मैं खुश रहूँगा। मतलब ऐसे बंदे ज़हन में मतलब बना के बैठे रहना कि मुझे फ़लाँ चीज़ मिल जाएगी तो मैं खुश रहूँगा। तो कुछ इस किस्म की चीज़ें। छठा पॉइंट है कि वो लोग जो छोटी छोटी बातों को बहुत बड़ा करने के आदी होते हैं, वो कभी खुश नहीं रह सकते, क्योंकि छोटी छोटी बातें छोटे दिमागों को परेशान करती हैं। सातवां पॉइंट है कि हर चीज़ और हर काम में गलतियां तलाश करने वाला भी मुतमिन नहीं रह सकता। आठवां पॉइंट है कि वो शख्स कभी खुश नहीं हो सकता जिसके रवैये में लचक ना हो। बहुत सारे मामला ऐसे होते हैं जिसमें लचक अख्तियार करनी पड़ती, तो बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं कि बस पत्थर की तरह पत्थर हो जाते हैं, लचक नहीं होती, बस इस वजह से परेशान रहते हैं। नंबर 9 है, फारिग रहने वाला और बेमकसद ज़िंदगी गुजारने वाला इत्मीनान और सुकून नहीं पा सकता। तो बंदे को मसरूफ़ रहना चाहिए, कोई ना कोई तो मकसद होना चाहिए ना। बस पंजाबी में कहते हैं कि बस जी की कर दो जी, वेले ही हैं। हाँ, की करते हो जी, वेले ही हैं। फिर अगे सोच लो, वेले बंदे का केड़ा फिर काम है।
वेला बंदा खुद ही परेशान होगा, दूसरे भी परेशान करेगा। इन असबाब पर गौर कीजिए कि आप किस वजह से नाखुश हैं। मतलब ये जो पॉइंट पीछे दिए गए उनमें से आप ये नोट करें कि आप किस वजह से खुश हैं। ये याद रखिए कि आपका खुश रहना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि लोग उस इंसान को पसंद करते हैं जो खुश रहता है। जब आप खुश होंगे तो आप दूसरों के साथ मेहरबान और हमदर्द होंगे, आपका रवैया मुस्बत होगा। आप दूसरों में खुशी तब ही फैला सकते हैं जब आप खुद खुश होंगे। दिल का मजबूत किला भी तलवार की ताकत से फतह नहीं होता, इसके लिए भी मुस्कुराहट चाहिए। तो कहते हैं कीप स्माइलिंग, मुस्कुराते रहें, हंसते रहें। मुस्कुराहट जो है ना, बांटने वाले भी जो है ना, ये भी कामी होते हैं दुनिया में। आपके खुश रहने से आपका दूसरों पर तासर अच्छा पड़ता है। आपके खुश रहने से दूसरों के ऊपर आपकी शख्सियत का जो असर पड़ता है वो अच्छा असर पड़ता है, और आपके रवाबित वसी हो जाते हैं। आपके तल्लकात, आपकी दोस्ती, आपके जो हल्का अहबाब है वो ज़रा वसी हो जाता है अगर आपके पास सिर्फ एक मुस्कुराहट हो। तो मुस्कुराहट इतनी आसान बात नहीं है, बहरहाल इसको कोशिश करें। आपकी मुस्कुराहट आपकी सेहत को बेहतर बनाने का मौजब बनती है। खुशबाश इंसान परेशान इंसान से लंबी उम्र पाता है। खुश लोग दिल के मरीज़ नहीं बनते। जो लोग खुश रहते हैं उनको दिलों के आर्जे नहीं होते, मसले नहीं होते। ठीक है, अंदर से बाहर से, मतलब अंदर भी खुश बाहर भी खुश। छोटे परेशानियां टेंशनें हैं, क्योंकि खुश लोग तो दूसरों के दिल जीतने के फन को पा चुके होते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुस्कुराहट को सदका करार दिया है। खुश रहने से आपके दिल की कदूरत और नफरत ख़त्म हो जाती है। दुनिया के अजीम तरीन लोग बुरे बुरे हालात में भी चेहरे पर मुस्कुराहट सजाए रहते हैं। खुश रहने वाला अगर दुकान खोले तो वो दुकान उस दुकान से ज़्यादा चलती है जिसका दुकानदार हर वक्त परेशानी चेहरे पर सजाए बैठा रहता है। मतलब अगर दो दुकानदार हैं तो उसमें एक है ना कि जी मकसद वो खुश खुश बैठा हुआ है, हर बंदा देखे कि यार बंदा ज़रा सही बैठा है, जाएगा सामने को, सलाम आओ जी कैसे हैं, ठीक ठाक। अच्छा, उसके जो है ना दुकानदारी अच्छी चलनी शुरू होगी बनिस्बत उस बंदे के कि जो हर टाइम चेहरे पे टेंशन परेशानी लेके बैठा है और बस सोचों में गुम है। किसी ने अस्सलाम वालेकुम कहा तो उसको पता ही कोई नहीं है, गाहक अगली दुकान पे चला गया और वो बैठा हुआ है या मोबाइल पे बिजी है। आज किसी को सबसे सस्ता और नायाब तोहफा देना हो तो एक पुरखुलूस मुस्कुराहट दे दीजिए। कितना जो है ना छोटा सा है, मतलब आसान तोहफा है। कुछ नहीं दे सकते तो आप एक मुस्कुराहट दे दें। मुस्कुराने के लिए कोई वजह तलाश करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप खुश नहीं हैं तो ये सोचिए कि आज का दिन किसी अनजान के लिए शायद कितनी खुशियां लेकर आया होगा। इस नामालूम की खुशियों में शरीक होने के लिए मुस्कुराया जा सकता है। आपकी मुस्कुराहट मोहब्बत और उम्मीद बांटती है। आपकी मुस्कुराहट मोहब्बत और उम्मीद बांटती है। खुश रहने के आसान नुस्खे पेश खिदमत हैं। कुछ चंद एक और नुस्खे पेश है, वो ज़रा सुने गौर से। अपने पसंदीदा कामों की फहरिस्त बनाएं और इन कामों में खुद को मसरूफ़ रखिए। मसरूफियत परेशानी को ख़त्म कर देती है। अपने पसंदीदा कामों की फहरिस्त बनाइए, मतलब जो जो काम आपको अच्छे लगते हैं उनकी एक लिस्ट बना लें और उनमें मसरूफ़ रहें। नंबर 2, दूसरों की गलतियों को नज़रअंदाज करने की आदत अपनाएं। मतलब अपने दिमाग को थोड़ा सा एडजस्ट करें और ये सोचें कि अगर कोई दूसरे में आपको गलती नज़र आ रही है तो उसको थोड़ा सा इग्नोर करना शुरू कर दें, क्योंकि बहुत सारी परेशानियां तो हम दूसरों को देख देख के अपने गले में डाल लेते हैं ना। मकसद है कि परेशान कोई और है, मसला किसी और का है और परेशान आप हो रहे होते हैं। याद रखिए कि खुदा ताला उसको माफ़ कर देगा जो दूसरों को माफ़ कर देता है। ये चीज़ देखें, दूसरों में अगर गलतियां हैं और आप समझते हैं कि ये गलती तो नहीं होनी चाहिए, फलां ने ये गलती कर दी, ये ऐसे नहीं होना चाहिए, वैसे नहीं होना चाहिए था, तो अगर आप माफ़ करने की जो है ना सलाहियत अपने अंदर बना लेते हैं तो अल्लाह ताला भी उसको पसंद करता है। ठीक है, अल्लाह उन लोगों को, अल्लाह ताला तो कहते हैं कि जी आप अहले ज़मीन पे रहम करें, मैं आपके ऊपर रहम करूँगा। आप दूसरे लोगों की गलतियाँ माफ़ करें, मैं तुम्हारी गलतियाँ माफ़ करूँगा। अच्छा, नंबर 3 पे है कि दूसरों का शुक्रिया अदा कीजिए और इनके एहसान मंद रहिए। अगर कोई आपके साथ अच्छा करता है तो उसका शुक्रिया अदा करना और उसके एहसान मंद रहना, ये चीज़ें होती हैं। लेकिन इनसे शुक्रिया और एहसान मंदी की तवक्को लगानी छोड़ दीजिए।
اچھا، اگر آپ کسی کے ساتھ اچھا کرتے ہیں، نیکی کرتے ہیں، کوئی اس کے بھلے کا کام کرتے ہیں، پھر آپ یہ امید رکھ کے بیٹھے رہتے ہیں کہ جی میں نے تو اس کے ساتھ اچھا کیا تو میرے ساتھ اس نے کیوں برا کیا، یہ اپنے دماغ سے یہ چیز نکال دیں گے تو آپ خوش رہیں گے۔ اگر یہ آپ امید لگا کے بیٹھے رہیں گے کہ جی مقصد میں نے یہ کیا تو اس کے سلے میں مجھے یہ ملے گا، تو وہ پھر یہ جو نا اگر وہ پورا نہیں اتر سکتا تو پھر بھی مشکل ہو جائے گی، پھر آپ پریشان ہیں۔ نمبر 4 پہ ہمیں ہر چیز نہیں مل سکتی اور ہماری ہر خواہش بھی پوری نہیں ہو سکتی، کیونکہ یہ دنیا کسی ایک کی ملکیت نہیں ہے۔ مطلب دنیا کی جتنی خواہشات ہیں، اگر آپ سوچیں کہ مجھے سب مل جائیں، میری ساری خواہشات پوری ہو جائیں، تو یہ تو ویسے ہی ناممکن ہے، کیونکہ کچھ چیزیں کسی کی قسمت میں لکھی ہوئی ہیں، کچھ کسی کی قسمت میں لکھی ہوئی ہیں، تو یہ جو ہے نا اپ ڈاؤن ہوتا رہتا ہے، آنے جانے والی چیزیں ہوتی ہیں۔ کبھی پیسے آپ کے پاس ہیں، کبھی دوسرے کے پاس ہیں، کبھی جو ہے نا مقصد ہے کہ کوئی اور خوشیاں آپ کے پاس ہیں، کبھی کسی دوسرے کے پاس ہے۔ اکثر لوگ یہ نہیں سوچتے کہ ان کے پاس کیا کچھ ہے، مطلب جو اللہ تعالیٰ نے اچھی اچھی نعمتیں دے رکھتی ہیں اس کو نہیں سوچتے کہ مجھے اللہ نے مقصد اتنا وہ اچھا بنایا ہے یا یہ خوشیاں مجھے دی ہیں تو اس پہ میں خوش رہوں، نہیں، وہ دوسروں کے وہ دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ مثال طور یہ چیز میرے پاس تو نہیں ہے تو یہ اس کے پاس کہاں سے آ گئی، اس کے پاس بھی نہیں ہونی چاہیے تھی، تو دوسروں کی خوشیوں کی وجہ سے جیلس ہوتے رہتے ہیں اور جو ہے نا پریشان ہوتے رہتے ہیں۔ وہ رحمتوں کو شمار کرنے کی بجائے زحمتوں کا شمار کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے جو آپ کے اوپر رحمتیں کی ہوئی ہیں اس کا شمار کرنے کے بجائے ان چیزوں کا شمار کرنا شروع کرتے تھے جو کوئی پریشانی ہے، کوئی دکھ سکھ آ ہی گیا تو بس اس کو 24 گھنٹے جن لے کے بیٹھے رہتے۔ آپ خدا تعالیٰ کی مہربانیوں کو شمار کیجئے، زندگی میں جو کچھ حاصل ہوا ہے وہ نظروں کے سامنے رکھیے، محرومیوں کو بھول جائیے۔ تو یہ کچھ طریقے لکھے ہوئے تھے، اس میں 6 نمبر پہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کا دل سے شکر ادا کیجئے، دل سے شکر ادا کیجئے۔ اس کے شکر کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ جن صفات اور خوبیوں سے اس نے آپ کو نوازا ہے وہ اس مالک کے راستے میں لگائیے۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو ایک اچھی خوبی دی ہے، اگر آپ کو اللہ تعالیٰ نے عقل دیا ہے، دماغ دیا ہے، دوسروں کو آپ سمجھا سکتے ہیں یا دوسروں کے کام آ سکتے ہیں، کوئی اور ایسی اللہ تعالیٰ نے آپ کو تعلیم دی اور اس تعلیم سے آپ دوسروں کو بہرور کر سکتے ہیں، فائدہ دے سکتے ہیں، تو مقصد یہ کہ وہ آپ بانٹیں، دوسروں کے ساتھ شیئر کریں، بانٹیں، تو اس سے بھی آپ کو خوشی ملے گی۔ یاد رکھیے چیزیں اتنی بری نہیں ہوتی جتنا ہم انہیں برا سمجھتے ہیں۔ کانٹے اور پھول ایک ہی پودے پر لگتے ہیں، یہ بات ابھی سوچنے والی ہے کہ ایک ہی پودا ہوتا ہے، اسی پر کانٹے بھی ہوتے ہیں، اسی پر پھول ہوتے ہیں، اسی طرح خوشیاں غم یہ ملی جلی ہوتی ہیں، اور یہ اگر کوئی پریشانی آ گئی یا کوئی تھوڑا سا کوئی آ گیا تو اس میں مقصد ہے کہ وہ نہیں ہونا چاہیے۔ نمبر 8 پہ ہے کہ دوسروں میں دلچسپی لیجئے، ان کے مشاغل کی تعریف کیجئے، دوسروں میں خوشیاں بانٹیں، اس طرح دوسرے آپ کی خوشی کا باعث بننے لگیں گے۔ مطلب کوئی بھی ہے، جیسے آج کل سوشل میڈیا کا دور ہے، یوٹیوب چل رہی ہے، فیس بک چل رہی ہے، سارا چل رہی ہے، اس میں اگر کسی نے تصویر لگائی تو اس کو آپ اچھے کومنٹس دیتے ہیں، وہ خوش ہوتا ہے، ٹھیک ہے، رپلائی میں وہ آپ کو بھی تھینکس کر رہا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، خوشی آپ نے دی، فوٹو لگا دی، تصویر ایک لگا دی، اس پہ آپ نے اچھے کومنٹس کیے، آپ کو رپلائی میں جو ہے نا اس بندے نے مقصد کومنٹس کیے، مطلب وہ خوش ہوا۔ اسی طرح یوٹیوب پہ دوسری جگہ پہ اچھے اچھے کومنٹس کریں، یا ویسے عام زندگی میں کہیں موقع ملتا ہے SMS پہ دوسرے جگہ پہ کسی کو اچھے کومنٹس کریں، بندہ خوش ہوتا ہے، اس کو رپلائی بھی اچھی ملتی ہے۔ نمبر 9 پہ ہے کہ زندگی کا مقصد ہمیشہ اپنے سامنے رکھیے، یہ دیکھیے کہ آپ کی پریشانی آپ کے مقصد حیات میں رکاوٹ تو نہیں بن رہی، اس لیے خوش رہنا شروع کر دیجئے۔ نمبر 10 پہ ہے ماضی کے غم اور پریشانیاں آپ کی یادداشت میں محفوظ ہیں، ان کو بلا دیجئے۔ ماضی کے غم اور پریشانیاں آپ کی یادداشت میں محفوظ ہیں، ان کو بلا دیجئے، یہ ناخوشی کا سبب بنتی ہیں، ان کی جگہ خوشگوار یادوں کو ذہن میں جگہ دیجئے۔ اپنے ذہن کی جو سیٹنگ ہے، جیسے موبائل سیٹنگ ہوتی ہے، اس میں مقصد ہے کہ کچھ ایسی چیزیں جو اگر آپ کو پریشان کر رہی تو ان کو آپ ڈیلیٹ کریں، وہ چیزیں لے آئیں جو اچھی تھیں، کوئی ایسے لمحے، کوئی ایسی چیزیں، ایسی باتیں یاد کریں، وہ دماغ میں رکھیں۔ آپ اپنے دماغ میں جب وہ رکھیں گے تو خوشیاں ہی خوشیاں۔ اگر آپ مقصد ہے کہ مثال ہے مکھی کی، کہ مکھی پورا جسم چھوڑتی ہے لیکن جسم کا کوئی زخم ہوتا ہے وہاں جا کے بیٹھتی ہے، تو جن لوگوں کو ہم نے اپنی موت کا غم دے کر جانا ہے، جن لوگوں کو ہم نے اپنی موت کا غم دے کر جانا ہے، کیوں نہ ان کو زندگی میں خوشی دے جائے۔ یہ حضرت واصف علی واصف کا قول ہے کہ جن لوگوں کو ہم نے اپنی موت کا غم دے کر جانا ہے
ان کو زندگی میں کیوں نہیں ہم خوشی دیتے؟ کوئی ہے، رشتے ہیں، مرنا تو ہے، تو موت ہونی ہے، تو بری طرح موت آئے، مقصد ہے کہ اچھی نہ آئے، تو مطلب موت دے کے جانا ہے، لوگوں کو غم دے کے جانا، تو جیتے جیتے بھی خوشیاں بانٹنے کی کوشش کریں اور خوش رہیں۔ کوئی ایسا دوست جس کو آپ مسکراتا ہوا دیکھیں تو آپ کو بھی خوشی ہوتی ہے، کوئی دوست مسکرا رہا ہے تو اس کو آپ دیکھتے ہیں تو آپ بھی خوش ہو رہے ہوتے ہیں۔ اسی طرح آپ کو خوشی ہوتی ہے کہ اس کو ہمیشہ اپنے تصور میں مسکراتا ہوا دیکھیں، وہ آپ کے ذہن میں ہوتا ہے کہ یار یہ کیسا، کتنا اچھا لگتا ہے مسکراتا ہوا، تو آپ مطلب اس کو دیکھ کے خوش ہو رہے ہوتے ہیں۔ اسی طرح آپ کا چہرہ بھی کھل اٹھے گا، اپنے آپ کو بھی دیکھیں کہ مجھے یہ اچھا لگ رہا ہے تو میں لوگوں کو کس طرح لگ رہا ہوں گا، اگر میں مسکراؤں گا تو میں بھی لوگوں کو اچھا لگوں گا۔ اینڈ پہ ہے جی، قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میری رحمت سے نا امید نہ ہونا، میری رحمت سے نا امید نہ ہونا، پر امید لوگ ہمیشہ خوش رہتے ہیں۔ آپ بھی اللہ تعالیٰ کی رحمت اور فضل کی امید وابستہ کیجئے، وہ آپ کو سکون اور اطمینان سے مالا مال کر دے گا۔ آخری بات یاد رکھیے گا کہ ہم لوگوں کا مقدر نہیں بدل سکتے، ہم لوگوں کا مقدر نہیں بدل سکتے، ہم انہیں مال و دولت بھی نہیں دے سکتے اور نہ ہم بیماریوں کو صحت دے سکتے ہیں، لیکن ان زندگی کے ماروں اور بیچاروں کو مسکراہٹ ضرور دے سکتے ہیں۔ کچھ بھی نہیں دے سکتے لیکن مسکراہٹ دے سکتے ہیں۔ تو چلیں سارے کام چھوڑیے اور تھوڑا سا، اینڈ کہتا ہے کہ چلیں سارا کام چھوڑیے اور تھوڑا سا مسکرا دیجیے، شکریہ، کہتا ہے کہ تھوڑا سا مسکرا دیجیے، بس آپ کی مہربانی ہوگی، تھوڑا سا مسکرا دیجیے۔ تو دوستو بات یہ ہے کہ آج کا یہ ٹاپک تھا، اس میں کچھ باتیں میں نے اپنے حساب سے شیئر کی، اس بک سے شیئر کی، کچھ ساتھ کوشش کی آپ کو بھی کہنے کی، سمجھانے کی۔ تو دوستو خوش رہنا سیکھیں اور خوشیاں بانٹیں۔ بانٹنے والا انسان جو ہے نا، خوشیاں بانٹنے والا ہو، چاہے رزق بانٹنے والا ہو، چاہے وہ کبھی محتاج نہیں ہوتا۔ یہ بہت سارے ریسرچر، بہت سارے جو پڑھے لکھے لوگ ہیں ان کی ویڈیو سنیں، عالم ہیں ان کی ویڈیو سنیں، اپنے دین کو سٹڈی کریں۔ خوشیاں بانٹنے والے اور لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کرنے والے، اور رزق ہے، پیسے کی ہے تو وہ تقسیم کرنے والے، اللہ کے نام پہ دینے والے، صدقہ وغیرہ دینے والے، وہ ہمیشہ خوش رہتے ہیں اور اللہ تعالیٰ ان کے لیے مسبب الاسباب، ان کے لیے سبب بناتا ہے، اللہ ان کو خوش بھی رکھتا ہے اور ان کو کامیابیاں بھی دیتا ہے۔ اپنے آپ کا دل جو ہے نا، اس دل کو کھلا کریں، لوگوں کو دیکھیں اور ایسے لوگوں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا شروع کریں جو خوش رہتے ہیں۔ جو لوگ خوش رہتے ہیں ان کے پاس اٹھنا بیٹھنا شروع کریں، آپ کی زندگی میں بھی خوشیاں آ جائیں گی۔ اگر آپ روتے ہوئے لوگوں کے پاس بیٹھے رہیں گے تو آپ بھی آہستہ آہستہ دکھی ہو جائیں گے اور آپ بھی رونے پہ مجبور ہو جائیں گے۔ ظاہر ہے وہ ہر ٹائم رو رہے ہیں تو ظاہر ہے آپ بیٹھیں گے تو آپ بھی روتے رہیں گے۔ لہٰذا اپنے آپ کی سیٹنگ کریں، اٹھیں بیٹھیں، تھوڑی سی اپنی ٹیوننگ کریں اور جو ہے نا خود بھی خوش رہیں، دوسروں کو بھی خوش رہنے دیں، خود بھی جئیں، دوسروں کو بھی جینے دیں۔ کہتے ہیں کہ ستارے ہمیشہ اندھیرے میں چمکتے ہیں، تو زندگی میں پریشانیاں ہیں، مسئلے ہیں، مسائل ہیں، ٹھیک ہے، تو یہ مسئلے مسائل ہی آپ کو آگے چل کے چمکاتے ہیں۔ مطلب ستارے اندھیرے میں چمکتے ہیں، روشنی میں بھی چمکتے، کوئی مسئلہ نہیں تھا، لیکن اندھیرے میں چمکنے کا جو مثال ہے، جو کہنے کا مقصد ہے کہ مصیبتیں، پریشانیاں انسان کو چمکانے کے لیے ہوتی ہیں۔ ان پریشانیوں، ان مصیبتوں کو بندہ فیس کرتا ہے، ان کے ساتھ مقابلہ کرتا ہے اور ان سے نکلتا ہے نا تو سرخرو ہوتا ہے اور انسان کامیاب ہوتا ہے۔ دوستو آج کی ویڈیو تھی، کافی لمبی ہوگی، 18-19 منٹ کی ہوگی، تو اتنا مقصد ہے کہ کافی سارا ٹائم ہو گیا ہے۔ تو آج کی ویڈیو میں کسی قسم کی کوئی غلطی ہوئی تو معذرت چاہتا ہوں، کسی کو میرا کوئی ہٹ کرنا نہیں تھا، کسی کے اوپر تنقید کرنا نہیں تھا، اس میں کسی قسم کی کوئی کمی بیشی رہ گئی تو ایڈوانس میں معذرت چاہتا ہوں۔ اور ویڈیو میری اچھی لگے تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیا کریں اور لائک بھی کر دیا کریں، اور اگر شیئر کر سکتے ہیں سوشل میڈیا پہ، فیس بک پہ، واٹس ایپ پہ، تو شیئر بھی کریں تاکہ اچھی باتیں دوسرے لوگوں تک بھی پہنچ سکیں۔ تو آج کی ویڈیو اتنی تھی، ویڈیو دیکھنے کا شکریہ، اللہ حافظ۔